پیش ہے کشمیری میں تازہ ترین اپڈیٹ. بھارتی قابض فوجس ہرگاہ قشرن ہز نسل کشی باپت گوڈے آرمڈ فورسز اسپیشل پاور ایکٹ کن حدرس خصوصی اختیارات مقبوض جموں کشیر مز دن آمت اس. تاہم نریندر مودی حکومت کے 5 اگست سن 2019 کے غیر جمہوری تو یک طرف اقدام پت آو مقبوض جموں کشیر مز عمل بھارتی فوجی راج نفذ کرنے. بھارت قابض فوج وشن انتقامی کاروائی کن ظلم و تشدد تو قتل و غارت گری ہند نشانہ بنان گھر گھر تلاشی ہند بہان لکن ہند گھرن مز عزت لوٹ مار کر لکن ہندس مال و جائیداد دیدار واتن آزادی پسند نوجوان کریک ڈاون تو چھاپ کاروائی دوران گرفتار کرت فرضی جھڑپن مز شہید کرن مقبوض جموں کشیر مز بھارتی قابض فوج اخ معمول بنیومت. 5 اگست کے اقدام پتن آئی 877 قشر شہید تو 2416 قشر دگمار تو مابقی پرتشد کاروائی ذریعہ شدید چھکلت کرنے. پتم 34 ورین دوران آئی الپل 97,090 قشر شہید کرنے. 10,000 کھت زیادہ قشر تم ہم گرفتاری پت ملشدے لاپتہ سپت یہ زندہ آنچ کھان خبر تو نکن جائے کھان قبر. بھارتی قابض فوج کی درندگی تو دہشت گردی سبب سے مقبوض جموں کشیر مز 500 کھت زیادہ مزار شدہ آباد سپت مت یل زن ساس بز اجتماعی بے نام تو گمنام قبر تہ بھارتی چہ ریاستی دہشت گردی ہن گواہی دیوان چھ. سو کس ظلم تو تم کم سامراجی حرب چھ یم نہ مودی حکومت قشر ہز تحریک آزادی دبان باپت استعمال کران چھن. آزادی پسند سیاسی جماعتن ہزن سیاسی سرگرمین پہ پابندی عائد کرن آزاد تو غیر جنبدار میڈیا کھوٹ چیر این آئی اے ایس آئی اے ای ڈی تو مابقی بدنام زمان بھارتی تحقیقتی ادارت ایجنسی تشن ہز حق خود ارج تحریک دبان باپت استعمال کرنے یوان. مگر ام باوجود یہ حقیقت تو پذر پنہ جائیں بدستور موجود زشر چھ کن تہ صورت بھارتی جبری غلومی قبول کرنے باپت تیار. عالمی برادری پزی مقبوض جموں کشیر مز بھارتی چہ ریاستی دہشت گردی روٹ کرنے حوالہ پھل پور پن مؤثر تو عملی کردار ادا کرن.